अस्सलामुअलैकुम या अलैहिस्सलाम मदद मोमिनीन कराम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। एक बार फिर जसारत कर रहा हूँ आपकी खिदमत में हाज़िर होने की। तो आज जो मेरा उन्वान है वो है कुरान में अल्लाह ने किन नमाजियों पर लानत भेजी है, किन नमाजियों पे के बारे में अल्लाह ने कहा है कि उनके लिए तबाही है, बर्बादी है और वो जहन्नमी है। इंशाअल्लाह कोशिश रहेगी कि फरमान मासूम के साथ उसका जो है वज़ाहत की जाए। और क्योंकि किताबें तो मैं ऑफिस में रख नहीं सकता ज़्यादा, तो इसीलिए मैंने ये मोमिनीन की खिदमत में ये नोट बना के रखे हैं। इसमें नोट में कुरान की आयत है और उसके बाद फरमान मासूम है। तो जिस बंदे को भी किताब का स्कैन चाहिए हो या कोई ऐसे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट चाहिए हो जिसकी उसको ज़रूरत हो, वो तलब कर सकता है कमेंट्स में आके, या मेरा नंबर दिया हुआ है नीचे, उस पर व्हाट्सएप करे, मैसेज करे, तो इंशाल्लाह आपकी खिदमत में किताब का हवाला जो है वो अरसाल कर दिया जाएगा। वैसे तो इस नोट पे मैंने लिखा हुआ है, हवाला भी लिखा हुआ है। तो अभी क्योंकि मैं ये नोट को ही पढ़ने जा रहा हूँ, जो कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ है कि कहीं स्लिप ऑफ टंग हो के कोई और मतलब ना निकाल ले और मुझसे कोई गलती नहीं हो जाए। तो अगर कोई कमी बेशी रह गई हो इस वीडियो में जो मैं बनाने जा रहा हूँ अभी, तो एडवांस में माजरत चाहते हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि मौला के चाहने वाले जो है वो हमें माफ़ी फरमाएंगे। कोशिश तो हमारी यही होती है कि हम मोमिनीन तक हक़ पहुँचाते रहें। हालांकि कुरान की ये आयत, दो जो आयत हैं, ये मैं जो पेश करने जा रहा हूँ, सब मोमिनीन ने तिलावत भी की हुई हैं। और बाज़ औक़ात तो जो है क्योंकि ये 30वें पारे की दो आयत ली गई हैं, एक सूरा, छोटा सा सूरा है कुरान मजीद का, वहाँ से तो अक्सर लोग उसकी तिलावत भी करते हैं। तो चलते हैं जी हम वीडियो की अपना जो नोट्स हमने बनाया है उसकी जानब, ताकि आयात का तर्जमा किया पढ़ा जा सके और मासूम का फरमान जो है असल जो हमारा टारगेट है। जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से फरमा के जा चुके हैं कि अगर कुरान समझ में ना आए तो आले मोहम्मद से पूछो, अगर आले मोहम्मद समझ ना आए तो कुरान से पूछो। तो हमारा तो इतना इदराक नहीं है, तो बहुत सारे जो आलम दीन हैं वो कहते हैं जी हम समझ गए, हम समझ गए। तो कम से कम मैं अपने तक तो मैं इस चीज़ की गवाही देता हूँ कि बहुत मुश्किल है मासूम फरमान को समझना, उनकी गहराई तक जाना और फिर कुरान की आयत को समझना बग़ैर मासूम की वज़ाहत के बहुत मुश्किल है। क्योंकि कुरान मजीद में तो खालिक सिर्फ इशारा फरमाते हैं मासूम जो हैं उसके बारे में, क्योंकि मोमिनीन मासूम से सवाल करते रहते थे और मोमिनीन को जवाब से फैज़याब करते रहते थे मासूमीन अलैहिस्सलाम। और वही हमारे यहाँ आज जो है किताबी शक्ल में मिलता है। मुख्तलिफ जो हमारे किताबों के मुसन्नफ़ हैं उनकी कोशिश है, उनकी रियाज़त है। तो मोमिनीन चलते हैं हम अपने नोट्स की तरफ। जी मोमिनीन कराम, कुरान में अल्लाह किन नमाजियों पर लानत करता है और फरमान मासूम क्या है वो हम पढ़ते हैं। तो जिन दो आयत के बारे में हम ज़िक्र कर रहे थे वो ये आपके सामने हैं जी। सूरा माउन है जी, 30वें पारे में, कुरान मजीद के 30वें पारे में सूरा माउन है। सूरा माउन की दो आयत को लिया है हमने अपनी इस वीडियो में। 4 नंबर आयत है और 5 नंबर। 4 नंबर आयत में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाता है, पस तबाही है, तर्जमा है इसमें। आप जो वायल है उस पर आप क्या जो है तर्जमा कर सकते हैं मुख्तलिफ, लेकिन इसका तर्जमा लानत भी किया जाए तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन मैंने जो तर्जमा किया है वो है पस तबाही है ऐसे नमाज पढ़ने वालों की जो अपनी नमाज, जो अपनी सलात, यानी सलात अरबी का लफ्ज़ है, हम नमाज उसको उर्दू में तर्जमा करते हैं, जो अपनी सलात अली अलैहिस्सलाम से गाफिल है।
نوٹ رکھیے گا کہ علی علیہ السلام بریکٹ میں اس لیے رکھا ہوا ہے کیونکہ ہمارا موضوع اس سے ریلیٹڈ ہے. اس سے آگے ہم کیونکہ یہ جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ قرآن تو اشارہ کرتا ہے، تو آگے معصوم کی فرمان کی طرف ہم جب متوجہ ہوتے ہیں تو ہمیں قرآن کی آیت سمجھ آتی ہے. تو فرمان معصوم بذات خود مولا امیر کائنات کا ایک فرمان ہے. سب سے پہلے بہت سارے مومنین نے سنا بھی ہوگا اور بہت سارے مومنین جو ہے تلاوت بھی کرتے ہیں. مولا فرماتے ہیں کہ میں مومن کی نماز اور ان کا روزہ ہوں. یہی ایسے ملتی جلتی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہیں، لیکن یہ کبھی جو فرمان مولا امیر کائنات سے میں نے لیا ہے یہ مشارق الانوار الیقین میں ہے، 20 صفحہ نمبر 269 269 پیج پہ ہے، اور انشاءاللہ کتاب ایزی مل جائے گی لوگوں کو. نہیں تو ویسے بھی یہ گوگل کریں گے آنا صلاۃ المومنین تو انشاءاللہ بہت ساری جگہوں میں اور بھی اس کا ریفرنس مل جائے گا. تو اب اگر آیات کا مطالعہ کریں جو ہم نے آیت میں ترجمہ کیا ہوا تھا بریکٹ میں کہ صلاۃ علی سے غافل ہے، تو مولا فرماتے ہیں کہ میں ہی مومن کی نماز ہوں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی. فرمان معصوم ہے جی امام جعفر صادق علیہ السلام کا. میں نے کوشش کی ہے کہ تھوڑا سا اس کو ہائی لائٹ بھی کروں. اور امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم اہل بیت صلوات اللہ علیہم کا دشمن پرواہ نہ کرے، روزہ رکھے، نماز پڑھے، زنا کرے یا چوری کرے، بے شک جہنم کی آگ میں ہے. یعنی اس فرمان سے یہ ثواب الاعمال ہے، شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی ہے جی، حدیث نمبر 18 صفحہ نمبر 210 ہے. اس میں جو معصوم فرما رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بے شک روزہ رکھے، نماز پڑھے، زنا کرے. اب یہ ساری چیزیں برابر ہیں لیکن اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے. جو معصوم کیا فرما رہے ہیں کہ جو اہل بیت علیہ السلام کا دشمن ہے، یہ ثواب الاعمال سے ہے جی. اسی سے ملتی جلتی اگلی حدیث جی، ہم اگلے صفحے پہ جاتے ہیں تو یہی امام محمد باقر علیہ السلام سے ہے جی اگلی حدیث. وہ بھی حدیث جو ہے جی وہ ثواب الاعمال سے لی گئی ہے، اور حدیث کا مکمل جو ترجمہ ہے وہ یہ ہے کہ امام باقر علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا گیا کہ بے شک علی صلوات اللہ علیہ کا دشمن، یعنی علی کا دشمن دنیا سے نہیں نکلے گا جب تک کہ جہنم کے کھولتے ہوئے گرم پانی کا گھونٹ نہ پی لے. آگے مولا فرماتے ہیں کہ جو شخص امر ولایت علی علیہ السلام کی مخالفت کرتا ہے اس کے لیے مساوی ہے کہ نماز پڑھے یا زنا کرے یا روزہ رکھے یا چوری کرے، بے شک وہ جہنمی ہے. جیسے کہ اوپر امام صادق علیہ السلام کا فرمان، اور یہ جو ہے امام باقر علیہ السلام نے اس کی آگے وضاحت بھی فرمائی ہے. یہ بھی جو حدیث ہے یہ ثواب الاعمال شیخ صدوق کی کتاب سے لی گئی ہے. وہ جو امام صادق سے تھی وہ حدیث نمبر 18 تھی، یہ 17 ہے. دونوں حدیثیں ایک ہی صفحے پہ. آگے جی فرمان امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے جی، وہ مومنین تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ راویان کا ذکر کر کے اوپر فرمایا گیا کہ امام موسیٰ کاظم صلوات اللہ علیہ کو فرماتے ہوئے سنا گیا کہ بے شک اللہ عز و جل ہر نماز کے وقت، یعنی جب نمازی نماز ادا کرتا ہے، جس کو نمازی انجام دیتا ہے، اپنے عبادات گزار و اعتقاد رکھنے والے بندوں پر رحمت نازل فرماتا ہے. یعنی اللہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اللہ رحمت بھیجتا ہے اور بعض مخلوق پر لعنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ. تو راوی کہتا ہے کہ میں نے عرض کیا کہ میں آپ کا فدیہ قرار پاؤں، کیوں؟ یعنی راوی کہتا ہے کہ میں نے سوال کیا کہ اللہ ایسا کیوں کرتا ہے، رحمت بھی بھیجتا ہے اور لعنت بھی بھیجتا ہے. تو امام صلوات اللہ علیہ نے فرمایا ہمارے حق کے انکار اور ان کی جانب سے ہمیں جھٹلانے کی وجہ سے، یعنی کہ جو ولایت امیر علیہ السلام کا منکر ہے یا ائمہ معصومین علیہ السلام کو جھٹلاتا ہے، یہ جو قرآن کی 2 آیات مجیدہ ہیں ان کی روح سے اور فرمان معصوم کی روح سے اس پہ اللہ تعالیٰ لعنت کر رہا ہے. یہ جی عقاب الاعمال سے لی گئی ہے، وہ بھی شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی ہے. اور دلاور حسین نجفی، دلاور حسین
اجتی صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہوا ہے. یہ جو ہے یعنی اردو کتاب کا حوالہ یہ لیا گیا ہے عقاب الاعمال کا. مومنین، امید ہے کہ ہماری یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ان کتابوں کے سکین شارٹ اگر آپ کو چاہیے ہوں تو وہ مل جائیں گے، پیج بھی مل جائیں گے، کتابیں بھی مل جائیں گی. بلکہ یہ جن کتابوں کے میں نے نام لیے ہیں، جن سے فرامین معصوم پڑھنے کی جسارت کی ہے، یہ انٹرنیٹ سے بھی آپ کو ایزی ڈاؤن لوڈ مل جائیں گی. قرآن تو ہر بندے کے گھر میں ہوگا. بس رہی بات کہ وہ ترجمہ جو آپ یا ہم لوگ کرتے ہیں وہ سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو مومنین سے گزارش ہے کہ میرے پاس ایک سید زادے کا قرآن مجید کا صحیح ترجمہ کیا ہوا میرے پاس ملتا ہے. بہت ساری دنیا تو ان کے خلاف ہے، لیکن جو مجھے بہت پسند ہے ان کا ترجمہ. مترجم تو بہت ہیں. تو عربی ایک جو ہے بہت بڑی زبان ہے. آج کل ہم سے تو انگلش قابو نہیں آتی. انگلش کا لفظ جو ہے اس کے ہم اردو میں ترجمے کریں تو بہت سارے ہو جاتے ہیں. تو عربی زبان جو ہے وہ بڑی فصیح و بلیغ زبان ہے. اس کے ترجمے کرنے میں بھی دشواری رہتی ہے. اور ہمیشہ ایک بات میں آپ کو نوٹ کرواؤں کہ جب بھی ڈنڈی ماری گئی محمد وال محمد کے حق کو جھٹلانے کی کوشش کی گئی تو انہی ترجموں کا سہارا دیا گیا. لوگوں نے اپنی سوچ کے مطابق، اپنی عقل کے مطابق ترجمہ کر کے گھما پھرا کے محمد وال محمد کا جو ذکر ہے وہ کم کرنے کی کوشش کی. حالانکہ اگر ہم غور سے یا اپنے اذہان کو کھول کے پڑھیں تو جو قرآن مجید ہے وہ قصیدہ ہے محمد وال محمد کا. تو امید ہے مومنین کو پسند آئی ہوگی ویڈیو. تو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً حاضر ہوتے رہیں گے آپ کی خدمت میں. مولا آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور اگر کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹس میں کر دیں یا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے آپ اس پہ ہم سے رابطہ کر